आप देख रहे हैं फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक। आपका भाई मोहम्मद इकबाल। रबीउल अव्वल का महीना है। रबी का माना है बहार और अल अव्वल का माना है पहली। तो पहली पहली बहार, मौसम बहार शुरू होने वाला है, शुरू हो चुका है। रबीउल अव्वल के मुबारक महीने में हमारे प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अरबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत होती है। इसी रबीउल अव्वल के महीने में हमारे प्यारे नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई। रबीउल अव्वल की 9 तारीख बरोज़े सोमवार पैदा हुए। 12 रबीउल अव्वल को बरोज़े सोमवार हमारे प्यारे नबी जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई। योमे विलादत बतौर ईद मनाना ना तो अल्लाह की किताब कुरान करीम की ये तालीम है और ना खुद नबी करीम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 63 साला जिंदगी के अंदर अपने विलादत के दिन को इस तरह ईद के तौर पर नहीं मनाया। हर पैगंबर की उम्मत में अहले बिदत होते हैं। हर पैगंबर की उम्मत में बिदआत करने वाले अहले बिदत होते हैं और इन अहले बिदत को कयामत के दिन में अल्लाह के फरिश्ते मलाइका नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास हौज़ कौसर पर जाने से रोक देंगे। अहले बिदत वल खराफात नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में गुलूब करते हुए अहले बिदत वल खराफात नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान में गुलूब करते हुए आप हुजूर जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का योम विलादत ईद के तौर पर मनाते हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लोग केक काटते हैं और उन केकों के ऊपर बर्थडे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखते हैं। अहले बिदत वल खराफात 12 रबीउल अव्वल को, जिसे 12 वफात कहा जाता था, जलूस भी निकालते हैं, घोड़े भी निकालते हैं और चरागा भी करते हैं और बाज जगह के ऊपर नऊज बिल्लाह ढोल बाजे का भी इंतजाम किया जाता है और बाज बदबख्त जो है वो नऊज बिल्लाह डांस करने का भी एहतिमाम करते हैं। हमारे प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार के दिन रोजा रखा करते थे। सही मुस्लिम में हजरत अबू कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुइला अन सौमिल इस्नैन, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सोमवार के दिन रोजा रखने के मुतल्लिक पूछा गया। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार के दिन रोजा रखा करते थे। तो पूछने वालों ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सोमवार के दिन रोजा रखते हैं? तो प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने सोमवार के दिन, मंडे के दिन रोजा रखने की वजह बता दी। फीही वुलिदतु व फीही उनज़िला अलैया, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं सोमवार के दिन रोजा इसलिए रखता हूं कि सोमवार के दिन मैं पैदा हुआ, और फरमाया मैं सोमवार के दिन रोजा इसलिए रखता हूं कि सोमवार के दिन मुझे पैगंबर बनाया गया। कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना योम विलादत तारीख के तौर पर नहीं मनाया। हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपना योम विलादत तारीख के तौर पर नहीं मनाया, बल्कि दिन के तौर पर मनाया। कि हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपना योम विलादत ईद बनाकर नहीं मनाया, बल्कि रोजा रखकर मनाया। जो शख्स नबी करीम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैरोकार होगा, याद रख लें, मोहब्बत के साथ इताअत करना लाजिम है। जहां मोहब्बत करना हमारे ईमान का हिस्सा है, वहीं नबी पाक अलैहिस्सलाम की इताअत करना, आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना, ये भी हमारे ईमान का हिस्सा है। अगर हम नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत नहीं करते
ایسا شخص کبھی بھی جنت میں نہیں جا پائے گا۔ اطاعت اور اتباع نہیں کرتے تو ایسا شخص بھی کبھی بھی جنت میں نہیں جا پائے گا۔ جنت میں جانے کے لیے ضروری ہے، جنت میں جانے کا ارادہ ہے اگر تمامی کا، پہن لو گلے میں کرتا محمد کی غلامی کا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یوم ولادت تاریخ کے طور پر نہیں منایا، بلکہ دن کے طور پر نبی پاک علیہ السلام نے اپنا یوم ولادت منایا۔ اپنا یوم ولادت منانے کے لیے 12 مہینوں کا انتظار نہیں کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سوموار کو روزہ رکھ کر اللہ ذوالجلال کا شکر ادا کیا اپنے یوم ولادت پر۔ اور ایک ہفتے میں ایک سوموار آتی ہے اور ایک مہینے میں 4 سوموار آتی ہیں، تو پیارے نبی علیہ السلام مہینے میں 4 مرتبہ روزہ رکھتے، بروز سوموار اپنا یوم ولادت مناتے ہوئے، مطلب روزہ رکھ کر اپنے یوم ولادت پر اللہ ذوالجلال کا شکر ادا کرتے۔ پیغمبروں کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ ذوالجلال کوئی نعمت عطا فرما دے تو ہم سجدہ شکر ادا کریں۔ پیغمبروں کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ ذوالجلال کوئی نعمت فرما دے تو ہم روزہ رکھ کر اللہ ذوالجلال کا شکر ادا کریں۔ اہل بدعت والخرافات ہیں جو خوشیاں مناتے ہیں، جلوس نکال کر، چراغاں کر کے، کیک کاٹ کر کے، اس طریقے پر برتھ ڈے منا کر کے، کہ جب نبی کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کی باری آتی ہے تو نبی پاک علیہ السلام کی اتباع اور اطاعت سے بھاگ کر یہ اپنے پیروں، مولویوں، ملاؤں اور اماموں کی تقلید پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ان اہل بدعت والخرافات کا طریقہ یہ ہے کہ جو لوگ نبی پاک علیہ السلام کی سنتوں کے اوپر اور احادیث کے اوپر عمل کرتے ہیں، اہل بدعت والخرافات جہاں سنتوں پر عمل کرنے والے اہل حدیث کا مذاق اڑاتے ہیں، وہیں نعوذ باللہ نبی پاک علیہ السلام کی سنتوں کا بھی دانستہ یا غیر دانستہ استہزاء کر لیتے ہیں۔ یہ اہل بدعت والخرافات وہ لوگ ہیں جن کے متعلق عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے نبی پاک علیہ السلام کا فرمان بیان کر کے 1400 سال پہلے ہی خبر بریک کر دی تھی۔ صحیح مسلم میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، ما من نبی بعثہ اللہ فی امت قبلی الا کان لہ من امتہ حواریون واصحاب یاخذون بسنتہ ویقتدون بامرہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پہلے جو بھی پیغمبر امتوں کے اندر بھیجے، ان پیغمبروں کی امتوں کے اندر ان کے صحابہ اور حواری ہوتے جو پیغمبر کی سنت کو اختیار کرتے اور اپنے پیغمبر کی اقتداء کرتے۔ پھر پیغمبر کے حواریوں اور صحابہ کے بعد کچھ ایسے ناخلف پیدا ہو جاتے، یقولون ما لا یفعلون، کہتے جو وہ کرتے نہیں تھے، ویفعلون ما لا یؤمرون، اور وہ کرتے جس کا ان کو حکم نہیں دیا گیا ہوتا۔ تو اس حدیث میں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہر پیغمبر کی امت کے اندر یہ معاملہ رہا کہ جو پیغمبر کے حواری اور صحابہ ہوتے وہ پیغمبر کی سنتوں کو اختیار کرتے، اپنے پیغمبر کی اقتداء کرتے، بعد میں ایسے ناخلف پیدا ہو جاتے کہ جو وہ کہتے وہ کرتے نہیں، اور جو وہ کرتے اس کا انہیں حکم نہیں دیا گیا ہوتا۔ آج کلمہ پڑھنے والوں میں اہل بدعت والخرافات کا ہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یوم ولادت پر بروز سوموار روزہ رکھا۔ آپ کو اہل بدعت اس سنت پر عمل کرتے ہوئے نہیں ملیں گے۔ اور یہ عید میلاد النبی منانا یہ اللہ کا حکم ہے، نہ اس کے رسول کا حکم ہے۔ اور سوموار کے دن نبی پاک علیہ السلام کی
پیدائش کے دن خود نبی پاک کی سنت ہے، مگر اہل بدعت سنت پر عمل نہیں کریں گے بلکہ چھوٹی بڑی بدعات کو جنم دیں گے۔ ہمیں ہمارے پیارے نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرما دی کہ اہل بدعت کے اعمال اللہ ذوالجلال کے ہاں مردود ہیں، انہیں ان کی بدعات پر اللہ کے ہاں کچھ بھی ثواب نہیں ملنے والا۔ مسلمان بھائیوں، آپ کو پیغام اور دعوت یہ ہے، نبی پاک علیہ السلام سے محبت بھی کرو اور آپ کی اطاعت اور اتباع بھی کرو۔ آپ کی اطاعت اور اتباع کا اور محبت کا جو قرآن و سنت سے ہمیں عمل ملتا ہے وہ یہ کہ آپ ہفتے میں ہر سوموار کو روزہ رکھو، نبی رحمت علیہ السلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے۔